ایک اپنی عبادت ٹھیک کرو, نماز, روزہ, حج, زکات, ایک اپنے اخلاق ٹھیک کرو. اگر تم مسلمانوں والے اخلاق اپنا کے اس ملک میں رہو تو اسلام کی ہوائیں چل جائیں, لوگوں کے لیے خیر بنو. ایک صحابی نے کہا, یا رسول اللہ, میں چاہتا ہوں سب سے بہترین میں ہوں. تو آپ نے کیا کہا؟ تہجد پڑھ, روزے رکھ, نفل پڑھ, صدقے کر, خیرات کر, حج کر, عمرے کر. آپ نے فرمایا, لوگوں کی خدمت کر, تو سب سے بہترین انسان. اچھے اخلاق. ایک نے کہا, یا رسول اللہ, میں چاہتا ہوں میرا ایمان کامل ہو جائے, مکمل ہو جائے. تو آپ نے فرمایا, تو اپنے اخلاق اچھے کر, تیرا ایمان مکمل ہو جائے گا. تو بھائیو, نماز روزے والے تو بہت سے مل جاتے ہیں, داڑھی پگڑی والے بھی بہت سے مل جاتے ہیں, اخلاق والے کوئی نہیں ملتے. معاف کرنے والوں سے دنیا خالی ہوگی, درگزر کرنے والوں سے دنیا خالی ہوگی. بیوی کو غصہ چڑھ جائے تو خامند پہ چڑھائی ہے, خامند کو غصہ چڑھ جائے تو بیوی پہ چڑھائی ہے, اولاد کو غصہ چڑھ جائے تو ماں باپ کی گستاخی ہے, ماں باپ کو غصہ چڑھ جائے تو اولاد کی ٹھکائی ہے, پٹائی ہے. یہ نہیں دیکھتے کہ یہ تربیت کا تقاضا ہے یا نہیں ہے. بھائی بھائی سے تمہارا کیا رونا رو. میرے سامنے ہمارے علاقے میں یہ دو بھائی دیواریں ساتھ ہیں, ایک مر گیا, دوسرے کا مجھے پتا چلا اس کے جنازے میں نہیں جا رہا. میں نے اس کو, اس کے بیٹے کو بلایا, میں نے کہا مرنے کے بعد تو سارے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں, چلے جاؤ. کہ نہیں جی, ساری بنی نہیں, ساری زندگی ہن کی بنانا. وہ میں نے کہا اب تو وہ ختم ہو گیا ہے, جس جن باتوں پر تم لڑتے تھے وہ باتیں ختم ہو گئیں, اپنی ماں کا دودھ ہی یاد کر لو. یقین, میرا صرف پڑوسی تھا, میں نے اس کے پاؤں پکڑے, ہاتھ جوڑے, نہیں گیا جنازہ. ایسوں سے جہان بھرا پڑا. ہمارے اخلاق کیا ہیں؟ جو سلام کرے اسے سلام کرو, جو نہ کرے نہ کرو, یہ ہمارے اخلاق ہیں. جو مسکرائے اس کے سامنے مسکراؤ, جو آنکھیں دکھائے اس کو وٹا دکھاؤ, یہ ہمارے اخلاق ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا, ساری زندگی کے تہجد گزار اور سارے دن کے روزے دار سے آگے نکل جائے گا اچھے اخلاق والا. چونکہ یہ مارکیٹ میں سودا ہے نہیں. اور سارے اخلاق کا نچوڑ ایک چیز بتاتا ہوں, یہ زبان قابو میں رکھو, سارے اخلاق قابو میں آ جائیں گے. مظفر آباد کشمیر میں ہماری جماعت تھی, تو وکلا کا وفد آیا ملنے. میں نے آدھا پونا گھنٹہ بات کی تو پھر ایک وکیل صاحب کہنے لگے, جی ایک نصیحت کر دیں, آپ کی بہت ساری نصیحتیں سنی ہیں, ایک نصیحت کر دیں. تو میں نے, اب مجھے دیکھو, میں نے کہا یہ زبان قابو میں. کہا نہ نہ نہ, کوئی اور بتائیں, کوئی اور بتائیں, کوئی اور بتائیں. اگر آپ اپنی زبان پہ قابو پا لو, غصے کے وقت بھی, خوشی کے وقت بھی, اس میں سے تول کے لفظ نکالو, تو آپ سے بڑا مقام والا کوئی نہیں ہوگا. تہجد نماز روزوں سے کوئی آپ کو نہیں پکڑ سکتا, حج عمروں سے آپ نہیں پکڑے جاؤ گے. سعید انور اور یوسف, محمد یوسف جب مسلمان ہوا تو یہ دونوں میرے پاس آئے, تو کہنے لگے سارا زور لگ گیا کرکٹ پر, تو کوئی جنت کا شارٹ کٹ بتاؤ. زور ادھر لگ گیا. تو میں نے کہا اپنے اخلاق ٹھیک کر لو. اس پر تھوڑی سی بات کی, کہا نہیں نہیں نہیں, یہ تو بہت مشکل کام ہے, تو بہت مشکل کام. میں نے شارٹ کٹ تو پھر یہی ہے, جس آپ کو جس روڈ پہ رش ہوتا ہے تو آپ گاڑی موڑ لیتے ہو کہ نہیں موڑ لیتے؟ اب وہ پہلے کو کمپیوٹر بھی بتا دیتا ہے ادھر نہ جاؤ, ادھر ٹریفک بلاک ہے. تو آپ خالی روڈ جب ہوتی ہے تو آپ گاڑی بھگاتے ہو, راستہ کھلا ہے بھگاؤ جتنی بھگا سکتے ہو. تو میں یہ مثال دیا کرتا ہوں کہ نماز کے روڈ پر بھی بہت لائن ہے, بڑی لمبی لائن لگی ہوئی ہے. روزے کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے, حج کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے, عمرے کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے, علم کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے, لکھنے پڑھنے کے روڈ بھی بھرے پڑے ہیں, اور درس قرآن, درس حدیث کے روڈ بھی بھرے پڑے ہیں. اخلاق والا روڈ ہی خالی, بندہ ہی کوئی نہ, کوئی مرد نہ کوئی عورت. تمہاری سزوکی بھی ہوگی تو مرسڈیز سے آگے نکلے گی, چونکہ وہ تو کھڑی ہوئی ہے, تمہاری جا رہی ہے, خدا کے سہارے چلی جا رہی ہے. نہ ڈرائیور کو خوبی, نہ انجن کا کمال. ہمارے یہاں جو پرانی بسیں ہوتی نا,
uske piche likha hota hai na engine ki khoobi na driver ka kamal bas khuda ke sahare chali ja to mere rab ki qasam tum ye mard aurat apne akhlaq acche kar lo tumhe pakad koi nahi sakta